प्रोफेसर असद सलीम शेख आपसे मुखातिब हूँ। आज एक हम बड़े दिलचस्प मौजू पर गुफ्तगू करेंगे। वो मौजू इंसानी तमद्दन और इर्तिका जो हुआ है शुरू से लेकर अब तक, उसमें जो उसके ज़ेरे इस्तेमाल रहने वाली सवारियाँ हैं मुख्तलिफ़, वो किस नौइयत की थीं, और फिर बरे सगीर के अंदर जो लोगों के ज़ेरे इस्तेमाल आने वाली मुख्तलिफ़ तरह की सवारियाँ रही हैं, वो किस नौइयत की थीं। और फिर बिल आखिर क़याम पाकिस्तान से पहले अंग्रेज़ी दौर के अंदर ये जो जदीद बसों का आगाज़ हुआ, जदीद सवारी का आगाज़ हुआ, तो लाहौर की जदीद सड़क माल रोड के ऊपर किस किस्म की सवारियाँ चलती हुई हमें नज़र आती थीं। इंसानी तमद्दन और माशरे की अगर बात की जाए तो शुरू से लेकर जब से इंसान पैदा हुआ, एक माशरा वजूद में आया, तो तब से इंसान को सफ़र करना पड़ा। एक जगह से दूसरी जगह उसको अपनी ज़िंदगी के इर्तिका के लिए, बका के लिए, अपनी ज़िंदगी की ज़रूरियात की तकमील के लिए वो दूसरी जगह सफ़र करना पड़ा। तो ज़ाहिर है कि इंसानी तारीख़ से जो आगाही हमें तारीख़ दानों ने दी है, उसके मुताबिक हम देखते हैं कि जो इब्तदाई तौर पर लोग पैदल सफ़र करते थे, वो सैकड़ों मील तक का सफ़र वो पैदल चल कर वो करते थे अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी को पूरा करने के लिए। ये उनका सफ़र इनफरादी भी होता था, ये सफ़र उनका इज्तिमाई भी होता था, ग्रोहों की शक्ल में भी होता था। तो फिर जो मुख्तलिफ़ तरह के जानवर हैं जो उनको अपनी सवारी के लिए इस्तेमाल किया। तो ये ऊँट सराई जो सवारी के तौर पर इस्तेमाल होता रहा। खच्चर और गधा जो है ये पहाड़ी इलाकों पे सवारी के लिए इस्तेमाल होता रहा, और घोड़ा तो हर जगह पे इस्तेमाल हुआ। तो दुनिया के अंदर माजी के अंदर हम देखते हैं कि ये जो जानवर हैं, ये घोड़ा, खच्चर, गधा, ऊँट या बैल, ये हमेशा इंसानों की सवारी के लिए या बार बर्दारी के लिए इस्तेमाल होता रहा है। फिर हम देखते हैं कि मुख्तलिफ़ तरह की जो गाड़ियाँ हैं जो इन जानवरों के पीछे लाद कर वो इस्तेमाल की जाती रहीं, वो भी सवारी के लिए इस्तेमाल होती रही हैं। उनमें फिर माजी के अंदर बैलगाड़ी का सबसे बड़ा ज़िक्र माजी की तारीख़ के अंदर हमें नज़र आता है कि बार बर्दारी के लिए और सवारी के लिए बैलगाड़ी इस्तेमाल होती रही। घोड़ों के पीछे जो लकड़ी के मुख्तलिफ़ तरह के गाड़ियाँ बनाकर वो इस्तेमाल होती रहीं। तो खच्चरों और गधों के पीछे भी इस तरह की लकड़ी की बनी हुई गाड़ियाँ मुख्तलिफ़ तरीके से, जब पहिया वजूद में आया दुनिया के अंदर, पहिए की ईजाद हुई, तो देन ये गाड़ियाँ भी वजूद में आती चली गईं। तो तांगा, बैलगाड़ी, खच्चर के पीछे इस तरह, और बगियाँ और इस तरह की जो सवारियाँ हैं वो इस्तेमाल में होती रही हैं, और ये 19वीं सदी तक हम देखते हैं ये आम रिवाज था। फिर हम देखते हैं कि अगर हम माल रोड लाहौर का ज़िक्र करें तो मेरी किताब ठंडी सड़क, जिसमें मैंने इन सवारियों का तफसील के साथ ज़िक्र किया है, कुछ वो बातें आपसे शेयर करना चाहता हूँ कि क़याम पाकिस्तान से पहले हम देखते हैं कि जो अंग्रेज़ी ज़माने की बसें हैं वो चलना शुरू हुई 19वीं सदी के इब्तदाई दौर के अंदर। तो लाहौर से मुख्तलिफ़ रूट्स की तरफ गाड़ियाँ जाती थीं। लाहौर से गुजरात की तरफ, जेलम की तरफ भी जाती थीं, मुल्तान की तरफ भी गाड़ियाँ जाती थीं, और सरगोदा और शाहपुर की तरफ भी गाड़ियाँ जाती थीं। तो 1930 की दहाई के अंदर हम देखते हैं कि जो बसें शाहपुर या सरगोदा से लाहौर की तरफ जाती थीं, वो 2-3 बसें होती थी सारा दिन में जो आती और जाती थीं। उस ज़माने में ट्रक नहीं होते थे, और बसों के अंदर जो सीटें होती थीं वो दोनों अतराफ से लंबी सीटें होती थीं, दरमियान में खाली जगह होती थी, और उस खाली जगह को माल के लाने और ले जाने के लिए इस्तेमाल किया जाता था, या उसकी छत पर वो लाद कर सामान ले जाते थे। तो वो बैक वक़्त जो बस होती थी वो ट्रक का भी सूरत अख्तियार कर जाती थी, और सवारियों के लिए भी इस्तेमाल होती थी। और अड्डे के ऊपर मैं अपने अगर शहर की बात करूं, पिंडी भटियां की, तो मेरे बुज़ुर्ग बताते थे कि एक बस जो सरगोदा या शाहपुर की तरफ से आती थी, तो जब अड्डे पर खड़ी होती तो फिर उसका कंडक्टर बाज़ार में आकर, घरों में आकर सवारियों को बताता है, जी गाड़ी आ गई हुई है, अब आप चलें। मेरे दादाजी का घी का कारोबार था, देसी घी का। वो लाहौर और अमृतसर की मंडी तक वो घी बेचने के लिए ले जाते थे, और उसी बस के अंदर वो अपने टीन घी के ले जाकर वहाँ फ़रोख्त करते थे। तो उस वक़्त जो उनके बकौल के
جو ٹائر تھے گاڑیوں کے وہ ٹیوب والے نہیں ہوتے تھے، وہ نرم ٹائر نہیں ہوتے تھے، لہذا وہ بڑے سخت ہوتے تھے، اور وہ جو سواریاں اس میں جب بیٹھتی تھیں اور سڑک پر گاڑی چلتی تھی تو وہ سر ٹکراتے تھے بس کی چھت پر۔ چنانچہ ہر سٹاپ کے اوپر سرکاری طور پر ہاسپٹل کے ڈسپنسر کو اس بات کی ہدایت ہوتی تھی کہ بس آنے سے 5-10 منٹ پہلے وہ بس سٹاپ کے اوپر آ کر وہ فرسٹ ایڈ کا باکس لے کر کھڑا ہو، تاکہ اس بس سے نکلنے والی سواریاں جو راستے میں جن کے سر ٹکرا کر بس کی چھت سے وہ پھٹ جاتے تھے ان کو مرہم پٹی کرے۔ تو ہر دفعہ ایک آدھ سواری کا سر لازمی طور پر پھٹا ہوتا تھا اور اس کو مرہم پٹی کی جاتی تھی۔ تو یہ سلسلہ اس وقت تک رہا جب تک کہ ٹائروں کے اندر ٹیوب نہیں آ گئی، اور وہ ڈسپنسر کی ڈیوٹی ورنہ لگتی رہتی تھی۔ پھر لائٹ کا بندوبست بھی نہیں ہوتا تھا، شام سے پہلے پہلے ان بسوں کو اپنی جگہ پر پہنچنا ہوتا تھا۔ بسوں کے اندر ڈائنمو لائٹ نہیں تھی، آگے گیس کا سلنڈر لے کر، گیس کا جو وہ لیمپ لے کر وہ بیٹھتا تھا ایک بندہ، اور شام ہونے کے بعد اگر دیر سے بھی ہو جائے تو اسی کے ذریعے سے بس کا جو ڈرائیور تھا وہ اس کو دیکھ کر اپنی بس کو چلانے کا پھر اہتمام کرتا تھا۔ جہاں تک لاہور کی مال روڈ کے اوپر چلنے والی گاڑیوں کا تعلق ہے تو وہ شروع میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں پر بھی بگیاں اور تانگے یہ چلا کرتے تھے، اور جو بگیاں اور تانگے ہوتے تھے وہ لوگوں کے اپنی ذاتی ملکیت بھی ہوتے تھے۔ بعض اشراف جو فیملی ہوتی تھیں ان کی اپنی خاص بگیاں ہوتی تھیں، خواتین کے پردے کا اہتمام بھی اس کے اندر ہوتا تھا۔ تو عام سواریاں یہ لاہور کے اندر ہمیں چلتی ہوئی اندرون لاہور یا بیرون لاہور وہ ہمیں نظر آتی ہیں۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ سائیکل کا زمانہ آتا ہے تو وہ سائیکلوں کا بڑا رواج ہوا۔ وہاں جو ریلے کا سائیکل تھا وہ بڑا مشہور تھا اپنے زمانے میں، اور سب سے بڑی مہنگی سائیکل اسی کی ہوتی تھی، وہ 50 روپے میں 1920-30 کے عرصے میں وہ ملتی تھیں۔ پھر کچھ اور سائیکلیں اور قسم کی بھی تھیں جو قدر سستی تھیں، جن کی قیمت 40 اور 45 روپے کے نزدیک ہوتی تھیں۔ پھر جاپان نے ایک سائیکل نکالی جس کی قیمت جو اس وقت ہمیں نظر آتی ہے وہ 19 روپے کی سائیکل تھی۔ ان سائیکلوں کے آگے لائٹ نہیں ہوتی تھی، ڈائنمو لائٹ کا رواج قدر بعد میں ہوا۔ وہی رات کی روشنی کے لیے گیس کا لیمپ جو ہے وہ آگے رکھا جاتا تھا، اور گیس کے لیمپ کے بغیر سائیکل چلانا ممنوع تھا۔ باقاعدہ سائیکل کا نمبر ہوتا تھا، ہر ایک سائیکل کے اندر ٹیوب کے اندر ہوا ڈالنے کے لیے پمپ بھی رکھا ہوتا تھا۔ تو یہ لوگ جب سینما میں جاتے تھے سائیکلوں کے اوپر سوار ہو کر لوگ، تو یہ جو سائیکلیں ہوتی تھیں ان کے جو پمپس ہوتے تھے اور لائٹس ہوتی تھیں، گیس کی لائٹ آگے ہوتی تھی، یہ رکھنے کی پابندی تھی سرکاری طور پر۔ ہر سائیکل کا نمبر بھی ہوتا تھا اور باقاعدہ ان کو ٹوکن جاری کیا جاتا تھا۔ بغیر نمبر کے، بغیر لائٹ کے سائیکل چلانا ممنوع تھا۔ اور جس طرح آج کوئی خلاف ورزی ٹریفک کے اصول کی جائے اور موٹر سائیکل اور گاڑی موٹر کار کا چالان ہوتا ہے، اس زمانے میں سائیکل کا چالان ہوتا تھا۔ سینموں کے اندر آپ جاتے تھے تو سینمے کے اندر لکھا ہوتا تھا باہر کے سائیکل سٹینڈ کے اوپر کہ اپنے گیس لائٹ اور پمپ کی ذمہ داری آپ کی ہے۔ چنانچہ سینما بین ہم دیکھتے ہیں کہ وہ اپنی لائٹ اور جو پمپ ہے وہ ساتھ لے کر اندر فلم دیکھنے چلے جاتے تھے۔ سائیکلوں کا زمانہ بڑا مروج رہا، بڑے بڑے افسر بھی سائیکلوں پر سفر کرتے تھے، ڈپٹی کمشنر تک جو تھے وہ سائیکل پر سفر کرتے تھے۔ پھر دیکھتے ہیں کہ گاڑیوں کا زمانہ شروع ہوا۔ 1930 کی دہائی میں موٹر کاریں آنا شروع ہو گئی لاہور کے اندر، اور شروع میں 5 موٹر کاریں جو ابتدائی طور پر جن لوگوں کے پاس تھیں اور مال روڈ پر ان کی آمد و رفت ہمیں نظر آتی تھی، ان کا ذکر ہم جب کرتے ہیں تو ایک انسپیکٹرس سکول تھی جس کی شادی کسی رئیس کے ساتھ ہوئی تھی، اور اس کو 1928 میں وہ جہیز کے اندر گاڑی ملی تھی۔ سرخ کلر کی اس کی مورس گاڑی تھی جس کے اوپر چھت وہ بند ہو جاتی تھی، کھول بھی لیتی تھیں، تو وہ مال روڈ پر اکثر آیا کرتی تھیں، اور کبھی کبھار جو ٹولنٹن مارکیٹ ہے وہاں سے سودا سلف بھی لیتی تھیں۔ ایک گاڑی اس کی نظر آتی تھی مال روڈ کے اوپر۔ اس کے علاوہ جو ڈپٹی کمشنر تھا لاہور کا، ان کے پاس بھی سرکاری گاڑیاں تھیں۔ اس کے علاوہ میاں افتخار الدین کے پاس گاڑی تھی۔ اس کے علاوہ ڈاکٹر مراجکر ایک بڑے سرجن تھے، ان کے پاس گاڑی تھی۔
پہلے وہ سائیکل پر آتے جاتے تھے اور بگی پر آتے جاتے تھے، تو بعد ازاں انہوں نے مہاراجہ پٹیالہ جب بیمار ہوئے، اس کا بڑا کامیاب علاج کیا، تو مہاراجہ پٹیالہ نے ان کو تحفے کے طور پر وہ گاڑی عنایت کی۔ تو اس طرح سے ڈاکٹر مراجکر کی گاڑی بھی مال روڈ کے اوپر نظر آتی تھی۔ عبدالعزیز مارماڑا کے پاس بھی گاڑی تھی، عبدالعزیز کیسر کے پاس گاڑی تھی۔ یہ لاہور کے روسا تھے کہ جن کے پاس گاڑیاں تھیں۔ میاں افتخار الدین ہو گئے، عبدالعزیز مارماڑا ہو گئے، میاں عبدالعزیز ہو گئے، تو ڈپٹی کمشنر ہو گئے۔ تو یہ چند گاڑیاں جو ہمیں وہاں نظر آتی ہیں لاہور کے مال روڈ کے اوپر، وہ ان کی آمد و رفت ہمیں نظر آتی ہیں۔ اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ تدریجی عمل کے تحت بدلتے ہوئے حالات کے مطابق اب تو کروڑوں روپے کی گاڑیاں ہر شخص کے نیچے ہمیں نظر آتی ہیں، لیکن آج سے اگر ہم 100 سال پیچھے چلے جائیں، 80-90 سال پیچھے چلے جائیں، تو لاہور کی مال روڈ کا منظر کچھ اور ہمیں نظر آتا ہے۔ وہاں بگیاں، وہاں تانگے، وہاں سائیکلیں اور کالج کی لڑکیاں چلاتی ہوئی، انگریز خواتین چلاتی ہوئی، ڈپٹی کمشنر اور کمشنر سائیکلوں پر آتے جاتے وہ ہمیں نظر آتے تھے۔ تو یہ تاریخ کا ایک عمل ہے، یہ سماج کی بدلتی ہوئی تمدنی ترقی اور تبدیلیوں کا عمل ہے، اور نہ جانے آنے والے دنوں میں کس قسم کے جدید گاڑیاں ہمیں سڑکوں پر رینگتی ہوئی نظر آئیں گی۔